خاموش بھئی ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم جیلانی جب آئے کہیں دین کے مائک میں آئے لوگ سب نے کہا السلام علیکم بڑی خوشی تھی ماسٹر پرام نسی آئے ماسٹر کے پور جوش آئے جوان نسی بڑی خوشی تھی ماشاءاللہ ابھی کیا لائے امیر علی شاہ شیر آیا ابھی کیا لائے شیر ابھی کیا لائے بڑی خوشی تھی سنائی ماسٹر وٹی لائے ہو بزا چولہا کا وٹی انہیں بڑی ماسٹر جوش جذب و محبت ود کا ود ہے انشاءاللہ یہ رواج رواج قائم قائم رہے تو مہربانی اللہ پاک کر دو سب جماعت خوش آباد ہوگا مہربانی جی